अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले दरख्वास्त है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। आप देख सकते हैं वीडियो देखने वाली अक्सरियत ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, एक क्लिक ही तो करनी है। जज़ाकल्लाह। दास्तान ईमान फरोशों की जिल्द अव्वल किस्त 9 दूसरा हिस्सा। ऐतना जब आयशा बनी, हरमन की हैसियत ऐसी थी कि कोनार्ड गेअफडोजिनान और शाह अगस्तस जैसे खुद सर बादशाह भी उसकी बात को चुटकियों में रद्द नहीं कर सकते थे। जासूसी का तमाम तर निज़ाम उसके हाथ में था। उनमें तबाहकार जासूस भी थे। हरमन किसी भी हुक्मरान को खुफिया तरीके से कत्ल कराने की हिम्मत और अहलियत रखता था। उसे इजाज़त दे दी गई थी कि अपना तजदिया पेश करे। उसने कहा, मैं ये समझने से कासिर हूँ कि दुश्मन के राज मालूम करने के लिए और उसकी किरदार कुशी के लिए सिर्फ लड़कियों पर क्यों भरोसा किया जा रहा है। किसी हुक्मरान ने कहा, इसलिए कि औरत इंसान की बहुत बड़ी कमजोरी है। किरदार कुशी का बेहतरीन जरिया औरत है, ख्वाह वो तहरीर में या गोश्त पोस्ट की सूरत में हो। क्या तुम इससे इनकार कर सकते हो कि अरब में बहुत से मुसलमान उमरा, कलादारों और वज़रा को हमने औरत के हाथों अपना गुलाम बना लिया है। हरमन ने कहा, लेकिन आप ये नहीं सोच रहे कि इस वक्त मुसलमानों की हुकूमत फौज के हाथ में है। उनका खलीफा अपना हुक्म नहीं मनवा सकता। फौजी अमूर में उसका कोई अमल दखल नहीं। सलाहुद्दीन अय्यूबी की मिस्र में हैसियत एक गवर्नर की सी है, लेकिन उसने वहाँ के खलीफा को माजूल कर दिया है। इधर नूरुद्दीन जंगी है, जिसकी हैसियत एक सालार और वजीर की है, लेकिन जंगी अमूर में उसे बगदाद के खलीफा से हुक्म और इजाज़त लेने की कोई ज़रूरत नहीं। लिहाजा ये पेश नज़र रखिए कि आपने चंद एक अमीरों, वजीरों और कलादारों को हाथ में ले लिया है तो उनकी हैसियत चंद एक गद्दारों की है। वो आपको अपने मुल्क का 1 इंच इलाका भी नहीं दे सकते। इस्लामी सल्तनत के असल हुक्मरान फौजी हैं। नूरुद्दीन जंगी और सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी फौजों की तरबियत ऐसी की है कि आप लड़कियों से इस फौज का किरदार ख़राब नहीं कर सकते और नहीं कर सके। इस फौज के लिए शराब पीना संगीन जुर्म है। इस्लाम में हर किसी के लिए शराब हराम है। इस पाबंदी का असर यह है कि मुसलमान फौजी हो या शहरी, वो अपने होश ठिकाने रखता है। अगर सलाहुद्दीन अय्यूबी शराब का आदी होता तो आज मिस्र हमारा होता और सलाहुद्दीन अय्यूबी शोबक के कले का फातेह न होता, बल्कि इसी कले में हमारा कैदी होता। एक कमांडर ने उसे टोक कर कहा, हरमन अपनी बात लड़कियों तक रखो, हमारे पास मुसलमानों के औसाफ सुनने के लिए वक्त नहीं है। हरमन ने कहा, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जासूसी के लिए लड़कियों का इस्तेमाल नाकाम हो चुका है। गुज़श्ता 2 बरसों में हम बड़ी कीमती लड़कियां मिस्र में भेजकर मुसलमान फौजियों के हाथों मरवा चुके हैं। लड़की के मामले में ये भी याद रखिए कि औरत ज़ात जज्बाती होती है। आप लड़कियों को कितनी ही सख्त ट्रेनिंग क्यों न दें, वो मर्दों की तरह पत्थर नहीं बन सकती। हम इन्हें खतरों में फेंक देते हैं। खतरा बहरहाल खतरा होता है और दिलो दिमाग पर असर करता है। बाज़ औक़ात जब हालात बिगड़ते हैं तो मुसलमान फौजी हमारी लड़कियों को तफरीह का जरिया बनाने की बजाय उन्हें पनाह में ले लेते हैं और उनके जिस्मों को अपने ऊपर हराम कर लेते हैं। लड़कियां जज्बात से मगलूब होकर रह जाती हैं। हाल ही में हमारी एक लड़की को सलाहुद्दीन अय्यूबी के एक कमांडर ने डाकुओं से बचाया और जख्मी हो गया। लड़की उसे शोबक में ले आई, हमने उसे मुसलमानों के कैंप में फेंक दिया। लड़की ने उसे हमारी फौज के एक अफसर की वर्दी पहनाकर कले से निकाल दिया, उसे घोड़ा भी दिया। मैंने लड़की को पकड़ लिया। लड़की ने जहर खाकर खुदकुशी कर ली। उसने सजा के खौफ से खुदकुशी नहीं की थी। उसने महसूस कर लिया था कि वो गुनाहगार है और अपने जिस्म को धोखे के लिए इस्तेमाल कर रही है। ये एहसास इतना शदीद था कि उसने जहर पी लिया। दूसरा, हमारे पास जो लड़कियां हैं इनमें ज़्यादा तादाद उनकी है जिन्हें हमने बचपन में मुसलमानों के काफिलों से या उनके घरों से अगवा किया था। उन्हें हमने अपना मजहब दिया और अपनी ट्रेनिंग दी। वो जवान हुई और अपना बचपन और अपनी असलियत भूल गईं। उन्हें याद भी न रहा कि वो मुसलमानों की बेटियां हैं, मगर हमने सिर्फ नाम बदले, उनका मजहब और उनका किरदार बदला, उनके खून को न बदल सके। मेरा तजर्बा है कि मुसलमान की नफ्सियात दूसरे मज़ाहिब के इंसानों से मुख्तलिफ है। ये लड़कियां जब किसी मुसलमान के सामने जाती हैं तो जैसे इन्हें अचानक याद आ जाता है कि उनकी रगों में भी मुसलमान बाप का खून है। मुसलमान के खून से उसका मजहब नहीं निकलता। एक कमांडर ने पूछा, आप ये कहना चाहते हो कि किसी लड़की को जासूसी के लिए न भेजा जाए? हरमन ने कहा, नहीं, सिर्फ किसी ऐसी लड़की को न भेजा जाए जो किसी मुसलमान के घर पैदा हुई थी, बल्कि अगर आप लड़कियों को मेरे महकमे से निकाल ही दें तो सलीब के लिए बेहतर है। आप मुसलमान उमरा के हरमों में लड़कियां भेजते रहें। आप उन्हें फांस सकते हैं, वो आसानी से आपके हाथ में आ जाते हैं क्योंकि उन्होंने मैदान जंग नहीं देखा।
ان کی تلواریں ہماری تلوار سے نہیں ٹکرائیں، لیکن ان کی فوج ہمیں پہچانتی ہے، وہ ہمارے جھانسے میں نہیں آ سکتی۔ صلیبیوں کا شاہ اگسٹس انتہا درجے کا شیطان فطرت حکمران تھا، جو اسلام کی دشمنی کو عبادت سمجھتا تھا۔ اس نے کہا، ہرمن تمہاری نگاہ محدود ہے، تم صرف صلاح الدین ایوبی اور نور الدین جنگی کو دیکھ رہے ہو، ہم اسلام کو دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں اس مذہب کی بیخ کرنی ہے، اس کے لیے کردار کشی اور نظریات میں شکوک پیدا کرنا لازمی ہے۔ مسلمانوں میں ایسی تہذیب رائج کرو جس میں کشش ہو۔ ضروری نہیں کہ ہم اپنا مقصد اپنی زندگی میں حاصل کر لیں، ہم یہ کام اپنی اگلی نسل کے سپرد کر دیں گے۔ کچھ کامیابی وہ حاصل کرے گی، اس سے مہم اگلی نسل کے ہاتھ میں چلی جائے گی۔ پھر ایک دور ایسا آئے گا جب اسلام کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ اگر اسلام زندہ رہا بھی تو یہ مذہب کسی اور صلاح الدین ایوبی اور نور الدین جنگی کو جنم نہیں دے گا۔ میں وثوق سے کہتا ہوں کہ مذہب مسلمانوں کا اپنا ہوگا، لیکن ہماری تہذیب میں رنگا ہوا ہوگا۔ آج سے 100 سال بعد پر نظر رکھو، فتح اور شکست عارضی واقعات ہیں، ہم شوبک پر دوبارہ قبضہ کر لیں گے۔ تم مصر میں سازشوں کو مضبوط کرو، فاطمیوں اور سودانی حبشیوں کو مدد دو، حشیشین کو استعمال کرو۔ کانفرنس روم میں ایک صلیبی افسر داخل ہوا، گرد سے اٹا ہوا، تھکا ہوا تھا۔ وہ اس فوج کے کمانڈروں میں سے تھا جو ریگستان میں چلی گئی تھی اور آہستہ آہستہ کرک کی طرف پسپا ہو رہی تھی۔ بہت پریشان تھا۔ اس نے کہا، فوج کی حالت اچھی نہیں، میں یہ تجویز لے کر آیا ہوں کہ کرک کی تمام تر فوج کے ساتھ کافی قوت ملا کر شوبک پر حملہ کر دیا جائے اور مسلمانوں کو مجبور کیا جائے کہ وہ آمنے سامنے کی جنگ لڑیں۔ اس وقت جنگ کی کیفیت یہ ہے کہ ہمارے دستے مرکزی کمان کے حکم کے مطابق کرک کی طرف پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ مسلمانوں کے شدخون مارنے والے دستے تھوڑی سی نفری سے رات کو عقبی حصے پر شدخون مارتے اور غائب ہو جاتے ہیں۔ دن کے وقت ان کے تیر انداز چند ایک تیر برسا کر نقصان کرتے اور غائب ہو جاتے ہیں۔ وہ نشانہ گھوڑے یا اونٹ کو بناتے ہیں۔ جس جانور کو تیر لگتا ہے وہ بھگدڑ مچا دیتا ہے، اسے دیکھ کر دوسرے گھوڑے اور اونٹ بھی ڈر کر بے قابو ہو جاتے ہیں۔ ہم نے رک کر ادھر ادھر کے دستے اکٹھے کیے اور جوابی حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن مسلمان آمنے سامنے نہیں آتے۔ ہمارے کچھ دستوں کو انہوں نے صرف اس لیے مارا ہے کہ مسلمان انہیں اپنی مرضی کے میدان میں جا کر لڑاتے ہیں۔ سپاہ میں لڑنے کا جذبہ مان پڑ گیا ہے، اسے بیدار کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک شدید جوابی حملہ کیا جائے۔ اب اس مسئلے پر بحث شروع ہو گئی۔ صلیبیوں کے لیے مشکل یہ پیدا ہو گئی تھی کہ ان کی فوج کا بڑا حصہ، جسے بہترین لڑاکا سمجھا جاتا تھا، کرک سے دور ریگزار میں بکھر گیا تھا۔ سلطان ایوبی کی چال کامیاب تھی، اس کے کماندار اور دستوں کے عہدیدار اس کی چال کو خوش اسلوبی سے عملی رنگ دے رہے تھے۔ وہ پانی پر قبضہ کر لیتے، بلندیوں پر پہنچ جاتے، ٹیلوں کے علاقوں میں گھات لگاتے اور دن کے وقت اگر ہوا تیز ہو تو ہوا کے رخ سے حملہ کرتے۔ اس سے یہ فائدہ ہوتا تھا کہ ہوا اور گھوڑوں کی اڑائی ہوئی ریت صلیبیوں کی آنکھوں میں پڑتی اور انہیں اندھا کرتی تھی۔ سلطان ایوبی کے پاس اتنی نفری نہیں تھی کہ وہ شوبک کو بچا سکتا۔ اس نے جنگی فہم و فراست سے کام لیا اور صلیبیوں پر اپنا رعب قائم کر دیا۔ شوبک کے شمال مشرق میں صلیبیوں کی خاصی نفری بیکار بیٹھی تھی۔ اسے اس لیے واپس نہیں بلایا جا رہا تھا کہ نور الدین جنگی سلطان ایوبی کو کمک بھیج دے گا۔ صلیبی حکمران اور کمانڈر کرک کے قلعے میں بیٹھے پیچ و تاب کھا رہے تھے۔ شوبک میں ایوبی کو یہ مسئلہ پریشان کر رہا تھا کہ صلیبیوں نے حملہ کر دیا تو وہ کس طرح روکے گا۔ اس نے عیسائیوں کے بھیس میں اپنے جاسوس کرک بھجوا دیے تھے تاکہ صلیبیوں کے عزائم اور منصوبے سے آگاہ کرتے رہیں۔ اسے محاذ کی خبریں بر وقت پہنچ رہی تھیں۔ اس نے شوبک اور گرد و نواح کے علاقے سے فوج کے لیے بھرتی شروع کر دی اور حکم دیا کہ قلعے میں فوری طور پر ان کی ٹریننگ شروع کر دی جائے۔ صلیبیوں کے بہت سے گھوڑے اور اونٹ قلعے میں رہ گئے تھے۔ باہر کے دستوں کو اس نے حکم بھیج دیا تھا کہ دشمن کے جانوروں کو مارنے کی بجائے انہیں پکڑیں اور قلعے میں بھیجتے رہیں۔ نئی بھرتی کی ٹریننگ کے سلسلے میں اس نے حکم جاری کیا کہ انہیں شبخون مارنے کی اور متحرک جنگ لڑنے کی ٹریننگ دی جائے۔ کرک میں جو کانفرنس ہو رہی تھی اس میں ہرمن کی اس تجویز کو رد کر دیا گیا تھا کہ جاسوسی کے لیے لڑکیوں کو استعمال نہ کیا جائے۔ البتہ عالم جاسوس کو چھوڑ دیا گیا اور اسے یہ حکم دیا گیا کہ وہ مسلمانوں پر نظریاتی حملہ کرنے کے لیے آدمی تیار کرے۔ پوچھا گیا کہ شوبک میں کتنی جاسوس لڑکیاں اور مرد رہ گئے ہیں اور لڑکیوں کو وہاں سے کیسے نکالا جا سکتا ہے۔ ہرمن نے بتایا چند ایک لڑکیاں مسلمانوں کی قید میں ہیں، کچھ نکل آئی ہیں اور کچھ لاپتہ ہیں۔ مرد جاسوس بھی چند ایک قید ہو گئے ہیں اور بہت سے وہیں ہیں، انہیں اطلاع بھیج دی گئی ہے کہ وہیں رہیں اور اب مسلمان بن کر اپنا کام کریں۔
ایک صلیبی حکمران نے کہا کہ جو لڑکیاں وہاں قید میں ہیں انہیں نکالنا شاید آسان نہ ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کچھ لڑکیاں وہاں عیسائیوں کے گھروں میں روپوش ہو گئی ہوں، انہیں وہاں سے نکالنا لازمی ہے۔ کچھ بحث مباحثے کے بعد طے ہوا ایک ایسا گروہ تیار کیا جائے جو سلطان ایوبی کے شب خون مارنے والے آدمیوں کی طرح جان پر کھیلنا جانتا ہو۔ اس گروہ کا ہر ایک آدمی ذہین اور پھرتیلا ہو، عربی یا مصری زبان بول سکتا ہو۔ اس گروہ کو ایسے مسلمانوں کے بھیس میں شوبک بھیجا جائے کہ کرب کے عیسائیوں کے ظلم و تشدد سے بھاگ کر آئے ہیں، وہ شوبک میں رہ کر لڑکیوں کا سراغ لگائیں اور انہیں وہاں سے نکالیں۔ اس کام کے لیے جرائم پیشہ آدمی موزوں رہیں گے جنہیں ان کی خواہش کے مطابق جیلوں سے نکال کر فوج میں لیا گیا ہے۔ فوج میں پیشہ ور مجرموں کو تلاش کرو اور انہیں چند دن کی ٹریننگ دے کر شوبک بھیج دو، لیکن یہ خیال رکھو کہ ان میں وہی سپاہی ہوں جو شوبک میں رہ چکے ہیں اور وہاں کے گلی کوچوں اور لوگوں سے واقف ہیں۔ یہاں یہ مسئلہ پیدا ہوا کہ جرائم پیشہ آدمی اس خطے کی زبان نہیں جانتے۔ فیصلہ ہوا سب نہیں بھی تو زیادہ آدمی ایسے جائیں جو وہاں کی زبان جانتے ہوں۔ متعدد مورخین نے شوبک کی فتح کو کئی ایک رنگ دیے ہیں۔ ان میں صاف گو قسم کے مورخین نے جو ولیم آف ٹائر کی طرح عیسائی ہیں صلیبیوں پر کڑی نکتہ چینی کی ہے۔